अपनी दूसरी बीवी के कपड़े धुलवाए, खाना बनवाए, घर की सफाइयां करवाए। आप बद अखलाक हैं, बद जुबान हैं, बद किरदार आप शुरू से हैं। असल में आप जानते नहीं हैं ये इंसान है क्या चीज। बाप नाम की चीज तो इसमें कोई चीज ही नहीं है। बाप की सपोर्ट की बजाय बाप की ये जलालत हो बीच में, तो कुछ नहीं कर सकता। ऐसा बाप, बस क्या बताऊं आपको, इस बंदे ने तो मुझे बिल्कुल मार दिया हुआ था। ये समझे कि ये बच गए हैं दोनों। करिश्मा है कि मैं ये अभी जिंदा हूं और मैं होश में हूं, वरना होश में ना होता। मेरे नाना का प्लॉट मेरी माँ के थ्रू बिकवाया इस बंदे ने। ये सारी फैमिली मुजरिम है। और जब मैं इस बंदे के घर गया, इसका मुझे पैगाम यही आया कि मैं तेनू मरवा देंगा। रंगीन मिजाजियां भी देखेंगे, कोई आ रहा है कोई जा रहा है। ठीक है, समझ आ रही है आपको बात कि मैं क्लियर लफ्जों में बोल दूं। मैं बेसिकली थोड़ा बदतमीज टाइप आदमी, उसी की तरह का, सेम ऐसा ही। वो सारे मीडिया पे बैठ के ये कहेगा कि हाँ मैं ये हूं। हो सकता है दिल के अंदर कहीं किसी कोने में इससे गंदी गालियां मेरे अंदर पड़ी हूं। लानत भेजता हूं मैं इसके घरों पे, इसकी गाड़ियों पे और इसकी बच्चों की परवरिश पे। 4 दफा जिंदा किया जाए, 4 दफा मारा जाए। लानत है ऐसी बेपता पे, लानत है ऐसी परवरिश पे, और लानत है आज तुम्हारी इस पोजीशन पे। तेरे पास शराब पीने के पैसे होते थे, तेरे पास फीड कराने के पैसे नहीं होते थे। इस बंदे का इतना खौफ मेरे अंदर था कि मैं दुकान से चोरी करके लाकर चीजें पूरी कर देता था। माँ बहन की गंदी गालियां बेटा बाप को नहीं देता। लानत है ऐसे बाप पे कि भाई वो हेल्प हेल्प, वो तू जमया नहीं। ये सारा कुछ हकीकत है। ये बचपन के वाकयात नहीं है, ये स्टिल थ्रू आउट जब तक हम रहे हैं। देखें जी, 20-21 साल की उम्र तक रहे हैं। वालदा के बाद कट ऑफ हो गया, उसके बाद बच्चों की बारी आ गई। ये इस तरह रहा है। एजुकेशन जो मेरे भाइयों की या जहाँ तक मेरी है, वो स्टेप फादर ने। ये क़यामत के दिन तक मैं उस इंसान का देनदार हूँ। मैंने पहले भी बताया, मेरा ख्याल है कि 2 साल पहले, 2 या 2.5 साल पहले मैं भाग गया था, क्योंकि मेरी इनसे ज़्यादा बुरी हालत हुई थी। तो शादी के बाद एक बंदा अपने 16-18 साल के बच्चे को ये कहे गंदी गलीज गालियों के साथ कि कल तू कॉलेज जाना, तू नहीं जाना। अब आप अपने जवान बेटों से अपनी नई नवेली दुल्हन के कपड़े धुलवाओगे, सफाइयां करवाओगे, तो कौन सा बेटा रहेगा वहां पे। एक तो यार तशद्दुद एक अलग चीज है। आप इज्जत भी नहीं करते, बच्चों से प्यार भी नहीं करते, आप बद अखलाक हैं, बद जुबान हैं, बद किरदार आप शुरू से हैं। ये सारा कुछ हकीकत है। असल में आप जानते नहीं हैं ये इंसान है क्या चीज। मैं बचपन से देखता आ रहा हूं इस बंदे को। बाप नाम की चीज तो इसमें कोई चीज ही नहीं है। जिस एज में हम भागे हैं घर से, जिस एज में औलाद भागी है, बाप की सपोर्ट की बजाय बाप की ये जलालत हो बीच में, तो कुछ नहीं कर सकता। बच्चा पढ़ रहा है, बच्चे को मार रहा है कुत्ते की तरह, तू नखेद है। ये बाप की सपोर्ट है, ऐसा है बाप। बस क्या बताऊं आपको, मैं सर्वाइव कर रहा हूं। अब जैसे ये घर है, ये इसका मैं 30,000 पर मंथ रेंट है। गाड़ियां मेरे पास 3 हैं, इसका कुछ नहीं है। इसने बेशक मेरे नाना का, वरना इस बंदे ने तो मुझे बिल्कुल मार दिया हुआ था। ये समझे कि ये बच गए हैं दोनों। खुदा का को करिश्मा है कि मैं ये अभी जिंदा हूं और मैं होश में हूं, वरना होश में ना होता तो आज आप मेरे सामने बैठ के इस तरह आपको ये पता ना चलता कि ये असल में क्या है। आप अपने 15 बेटे को ये कहेंगे कि जब गेट से बैनू आया पढ़, जब बोतल फड़ लिया, तो अब एक बाप ये कहे अपने बेटे को कि जा बेटा, उसकी क्या परवरिश हो रही है। मेरे नाना का प्लॉट मेरी माँ के थ्रू बिकवाया इस बंदे ने। ये मेरी आंखों से देखा हुआ नहीं है, लेकिन मेरी जो वालदा ने मुझे बताया है, ये वो बात है कि उन पैसों से धनगर बनाया, धनगर साला बना के क्या कि वो याशी का अड्डा भी था इसका। एक घर तो खैर इसका एक जेल भी था ना, सेल, जहाँ पे 4 मुजरिम रहते थे, 1 माँ 3 बेटे, जिन पे इसने आकर तशद्दुद इसने मनवाना होता था कि हमने बॉम्ब कहाँ रखा है। इस पूरी फैमिली में ये सारी फैमिली मुजरिम है, जिसमें मेरी फुफियाँ, मेरा चाचा, सारे जानते हैं क्या है ये बंदा। इन सब में से किसी एक ने ये नहीं कहा कि जा हसन निसार हम तेरा बाइकआउट करते हैं, तू अपने बच्चों के साथ ये करता है। ये सारी कम्युनिटी, इसके दोस्त, ये सारे मुजरिम हैं। 15 साल का बच्चा को 4-5 लफंटर आए हुए हैं, सारे याश। बाकी आप खुद समझदार हैं, पूरी दुनिया बेवकूफ़ नहीं है। ट्रे में ला के बर्फ विद आइस क्यूब्स, आइस बॉक्स, शहनशाही, ये पल्ले तेरा कख नहीं है, तो वो सर्व कर रहा है। ये तमाशाई देखते रहे, तमाशाई बने रहे हैं सारी ज़िंदगी। ये इसके दोस्त तमाशाई बने रहे हैं। मैं फिर भी, मैंने कहा यार शायद मेरे से ही कोई गलती हुई है, मैं फिर भी माफ़ी मांगने चला गया। पता नहीं मेरी कुंद दिमाग था ना,
ابھی بھی خیر کن دماغی ہوں. دادی نے بلایا تھا, اچھا اس میں بھی دادی نے بلایا تھا کہ پیو کو معافی مانگو. میں کہو کیا رہا ہوں. میں دادی کو ملا, دادی کے بعد میں کمرے میں گیا, محسوس لیٹے ہوئے تھے اینڈ منہ پہ تولیہ رکھ کے, تولیہ ہٹایا, مجھے دیکھا تو کرنٹ لگا. تو اتنے کتنے, میں کہا جی کی ہو گیا, وہ تو اتنے نہ کر, میں تینوں مروا دیاں گا, یہ بات. اور جب میں اس بندے کے گھر گیا, اس کا مجھے پیغام یہی آیا کہ میں تینوں مروا دیاں گا. پہلی بات تو یہ کہ تمہاری گرومنگ ہی گندی تھی, تمہاری پرورش جسے آپ کہتے ہیں اولاد پالنا وہی غلاظت سے بھرا ہوا تھا. ظاہر ہے بیٹے ہیں وہاں جس گھر میں رہ رہے ہیں وہ دیکھیں گے تو صحیح, رنگین مزاجیاں بھی دیکھیں گے, کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات کہ میں کلیئر لفظوں میں بول دوں. مجھے سپورٹ مل گئی میرے پہلے سٹیپ فادر کی, باپ نے باپ کی کمی پوری کی. میں بیسیکلی تھوڑا بدتمیز ٹائپ آدمی, اسی کی طرح کا سیم ایسا ہی. یہ تو ہاتھ بعد میں چلاتا ہے, میں ہاتھ پہلے چلاتا ہوں, بات بعد میں کرتا ہوں. تو مجھے سپورٹ ملی میرے سٹیپ فادر کی. تو بیسیکلی تربیت جو ہوتی ہے نا, وہ باپ بچوں کا آئیڈیل ہوتا ہے. جو مرضی کر رہے ہیں وہ اپنے باپ کو کاپی ضرور کر رہے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں, کہیں نہ کہیں, کہیں نہ کہیں. اس کے بعد ان کو یہ توقع نہیں تھی خاص طور پہ میرے سے کہ یہ اٹھے گا اور یہ نیلام کر دے گا. وہ اب وہ سارے میڈیا پہ بیٹھ کے یہ کہے گا کہ ہاں میں یہ ہوں, میری ورتھ یہ ہے, میں نے اپنی اولاد کے ساتھ یہ کیا, میں نے اپنی بیوی کے ساتھ یہ کیا, بعد میں اپنی اولاد کے ساتھ یہ کیا. پہلا انٹرویو شیپر صاحب نے جو دیا وہ دیا گالیوں کا. نہیں دینی چاہیے تھی گالیاں, لیکن اس نے غلط نہیں دیا. ہو سکتا ہے دل کے اندر کہیں کسی کونے میں اس سے گندی گالیاں میرے اندر پڑی ہوں, یہ ممکن ہے, یا شاید ہیں. میں بیمار حالت میں گھر سے بھاگا تھا, اپنی ٹائیفائڈ تھا مجھے, جس دن میں گھر چھوڑ کے بھاگا تھا ان بھائیوں سے 2 سال پہلے, ٹائیفائڈ کی حالت میں بھاگا ہوں. اس کے پاس 3 گھر ہیں, 3 گھر ہیں. بیلی پور کا گھر دیکھا ہوا آپ نے, کتنا بڑا ہے. اس کے پیچھے ملازموں کے کمرے دیکھے ہیں, جہاں انہی کا سیکٹری عاصم سے ملے ہو کبھی, جڑا لوگوں کو فون کرے تو کہتا ہے جی نافرمان اولاد تھی. وہ کتے کے بچے, نافرمان اولاد کی جاتی ہے, ہوتی نہیں ہے کوئی بھی اولاد نافرمان. تو گھر تو گولی مار, تیری اوقات ہی نہیں تھی. تو ایک کمرہ دے دیتا انہیں کہ چلو کم از کم ٹریٹمنٹ کروا دیتا. تو کسی ڈاکٹر کو فون کرتا, ڈاکٹر آ کے ٹریٹ کرتا. یہ قسمیہ بات ہے کہ کبھی بھی اولاد نافرمان نہیں ہوتی کسی کی. بھائی نافرمان اولاد بنائی جاتی ہے اپنے عمل سے. یہ 4 زندگیاں کھا کے بیٹھا ہوا ہے آدمی, اس کے 4 قصاص بنتے ہیں. جداد جدود جڑیے وہ سارا کچھ پاسے رکھ دیو نا, 4 دفعہ زندہ کیتا جائے, 4 دفعہ ماریا جائے. 4 قصاص اس انسان کے بنتے ہیں. پھر وہ لوگ بھی برابر کے مجرم ہیں جو اس کے حلقہ باب میں تھے. وہ میں نام لوں, ایک ایک کا نام لوں نا, تو اس بندے کو یاد آ جائے گا اچھی طرح کہ ہاں یہ بندہ ٹھیک بول رہا ہے کہ غلط بول رہا ہے. یہ بیسیکلی تشدد پسند شروع سے ہی ہے, جو حقیقت ہے شروع سے ہی ہے. جب انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا بھائیوں نے, جب یہ بھی چلے گئے, تو انہیں یہ بہت بڑا گلا تھا نا کہ میرے 3 ملازم گھر سے بھاگ گئے. 3 ملازم بھاگ گئے, بیٹے نہیں. بچے سارے شرارتی ہوتے ہیں, انہیں سنبھالنے کی ٹیکنیک ہوتی ہے. ابھی جیسے یہ کل پرسوں میں اس کا ایک اور انٹرویو دیکھ رہا تھا کہ میں نے تو اپنے بچوں کو کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کی. یہ انٹرویو میں الفاظ بول رہا تھا. انتہائی جھوٹا انسان. لوگ جس کو اتنا انٹلیکچوئل سمجھتے ہیں, یہ سپیریئر, یہ انفیریئر بھی نہیں ہے. ایک گندا ترین انسان ہوتا ہے, ان سے بھی نیچے والی چیزیں. اس نے اگر اچھا پالا ہوتا, اچھے طریقے سے رکھا ہوتا, تو میں آج اپنی والدہ سے بیٹھا گلا کر رہا ہوتا کہ وہ عورت غلط تھی. میری تعلیم پہ اور میرے بھائیوں کی تعلیم پہ جس شخص نے خرچ کیا ہے نا, اور اس بندے کے ماتھے پہ کبھی بل نہیں دیکھا میں نے. دل سے میں کہتا ہوں کہ دعائیں نکلتی ہیں ایسے بندے کے لیے. اور لوگ کہتے ہیں سوتیلا باپ, یہ سوتیلا باپ بندہ, میں دل سے دعا کرتا ہوں یا اللہ یہ میرا سگا باپ کیوں نہیں تھا. کیا تیرے حالات شروع سے ایسے تھے, بیچ میں تیرے پاس شراب پینے کے پیسے ہوتے تھے, تیرے پاس فیڈ کرانے کے پیسے نہیں ہوتے تھے. اس بندے کا اتنا خوف میرے اندر تھا کہ میں دکان سے چوری کر کے لا کے چیزیں پوری کر دیتا تھا. 4 کلو چینی لایا نا, تو وہ حساب لگا لو کہ مکی کہ میں تیری مانوں کہ میں ختم ہو گئی. تو میں وہ چیزیں تک میں دکان سے چوری کر لاتا تھا. باقی کا یار خود ہی اندازہ کر لو. ابھی بھی میں پھر بھی پردے رکھ کے ہوں. وہ اللہ معاف کرے. ہیلپ کیا ہوتی ہے, بیٹے کو ہیلپ کرنی ہے. اس میں بیٹے کو, میں اپنے بیٹے کو ہیلپ کروں گا؟ لعنت ہے ایسے باپ پہ کہ بھئی وہ ہیلپ, اور تم جمیا نہیں. میری یہ ڈیمانڈ ہے
ان کا ٹریٹمنٹ کرائے. میں جو ہوں نا اس کی تھوکتا نہیں ہوں اس کے پیسوں پہ, اس کے گھر پہ, اس کی گاڑیوں پہ. اس کا جو کام بنتا نا وہ کرے, انسان بنے. جانور تو یہ شروع سے رہا ہمارے ساتھ. وہ جو بھی ہے کہ بھئی اس کا ٹریٹمنٹ وغیرہ کرائیں, اس کو شیلٹر دے باقاعدہ, اس کا جو فرض بنتا ہے وہ کرے. اور میں نے کیا پیغام دینا, بس ٹھیک ہے, یہ کافی ہے یار میرا خیال ہے.